دوست و ادب، ایک اور کلام آپ کی خدمت میں پیش، ملاحظہ فرمائیں. یہ طفل و نادا کیوں کہتی ہے دنیا مجھے، ساحل اس دنیا کو باقی ہے سمجھانا مجھے. آج نادانی کی ضرورت ہے جہاں کو بہت، آج نادانی کی ضرورت ہے جہاں کو بہت. کیا کر رہی ہے دانائی کوئی تو بتلانا مجھے. یہ بچوں کی نادانی یہ ضروری ہے، کیونکہ جو بڑے لوگ ہیں ان کی فراست، ان کی عقل، ان کی دانائی، وہ آج کیا کر رہی ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. آج نادانی کی ضرورت ہے جہاں کو بہت، کیا کر رہی ہے دانائی کوئی تو بتلانا مجھے. اجارہ داری ہے کس کی اب فراست پر یہاں، تو منافلے اجارہ داری ہے کس کی اب فراست پر یہاں. عالم ہے کون ایسا شکل اس کی دکھلانا مجھے. اجارہ داری ہے کس کی اب فراست پر یہاں. عالم ہے کون ایسا شکل اس کی دکھلانا مجھے. ہمدردی نہ پیار نہ محبت کوئی نہ کہیں، امن و چین و شانتی سے تو ملانا مجھے. جنت کو زمین پر یہ لائے ہیں کیسے، ہیون آن ارتھ بنا رہے نا ساری سب جگہ میں. جنت کو زمین پر یہ لائے ہیں کیسے، کسی مجازی خدا سے تو ملانا مجھے. نسخے ہیں سب پہ ہر مرض کے یہاں، نسخے ہیں سب پہ ہر مرض کے یہاں، ہر دوا کے، ہر پرابلم کے، سب کچھ، سب نسخے ہیں. اور آپ کے پاس نہیں ہے تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے پاس ہے. نسخے ہیں سب پہ ہر مرض کے یہاں، اب کوئی چین کی نیند تو سلانا مجھے. اہل سیاسی دس بچوں سے لو تم، اہل سیاسی دس بچوں سے لو تم، انسیت ان سے سیکھو پھر بتلانا مجھے. فریٹرنیٹی، بھائی چارہ، آپس پن، ہمدردی، ایک دوسرے کے ساتھ رہنا، بجائے جو جھگڑے تماشے نظر آتے ہیں روز. اہل سیاسی درس بچوں سے لو تم، انسیت ان سے سیکھو پھر بتلانا مجھے. یہ طفل و نادان کیوں کہتی ہے دنیا مجھے، ساحل اس دنیا کو باقی ہے سمجھانا مجھے. آج نادانی کی ضرورت ہے جہاں کو بہت، کیا کر رہی ہے دانائی کوئی تو بتلانا مجھے. اجارہ داری ہے کس کی اب فراست پر یہاں. عالم ہے کون ایسا شکل اس کی دکھلانا مجھے. ہمدردی نہ پیار نہ محبت کوئی نہ کہیں، امن و چین و شانتی سے کوئی ملانا مجھے. جنت کو زمین پر یہ لائے ہیں کیسے، کسی مجازی خدا سے تو ملانا مجھے. نسخے ہیں سب پہ ہر مرض کے یہاں، اب کوئی چین کی نیند تو سلانا مجھے. اہل سیاسی دس بچوں سے لو تم، انسیت ان سے سیکھو پھر بتلانا مجھے. بہت شکریہ دوستو، خیریت سے رہیں، رب رکھا.